बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे हैं? क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि खैर व आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, अगर आप अरबी सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम हर रोज़ नए नए शब्दों के साथ नए नए वीडियो आपके लिए बनाते रहते हैं। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कहना हो, यह मेरी छतरी है। यह मेरी छतरी है। अरबी में कहेंगे हादा मुदल्लती। हादा मुदल्लती। हादा कहते हैं यह को, और मुदल्लती कहते हैं मेरी छतरी को। यह को अरबी में हादा कहते हैं और छतरी को मुदल्ला कहते हैं। अगर कहना हो मेरी छतरी तो अरबी में कहेंगे मुदल्लती। तो अगर कहना हो यह मेरी छतरी है, अरबी में कह सकते हैं हादा मुदल्लती। हादा मुदल्लती यानी यह मेरी छतरी है। दोस्तों, लेकिन अगर कहना हो यह तुम्हारी नहीं मेरी छतरी है। यह तुम्हारी नहीं मेरी छतरी है, अरबी में कह सकते हैं हादा अंत माफ़ी। हादा मतलब यह, अंत यानी तुम्हारी, माफ़ी मतलब नहीं है। अना मुदल्ला। अना मुदल्ला मेरी छतरी है। हादा अंत माफ़ी अना मुदल्ला यानी यह तुम्हारी नहीं मेरी छतरी है। यह को अरबी में हादा कहते हैं, तुम्हारी को अंत अरबी में अंत कहते हैं, नहीं है को अरबी में माफ़ी कहते हैं, मेरी को अरबी में अना कहते हैं और छतरी को अरबी में मुदल्ला कहते हैं। तो अगर कहना हो यह तुम्हारी नहीं मेरी छतरी है, अरबी में कह सकते हैं हादा अंत माफ़ी अना मुदल्ला। हादा अंत माफ़ी अना मुदल्ला। दोस्तों, अगर अरबी में इस तरह कहना हो, ठीक है यह तुम्हारी है तुम ले लो। ठीक है यह तुम्हारी है तुम ले लो, अरबी में कहेंगे तय्यब हादा अंत। तय्यब हादा अंत अंतशील। तय्यब हादा अंत अंतशील यानी ठीक है यह तुम्हारी है तुम ले लो। ठीक को अरबी में तय्यब कहते हैं, यह को अरबी में हादा कहते हैं, अंत को तुम्हारी को अरबी में अंत कहते हैं, फिर तुम को अरबी में अंत कहते हैं और लेने को या ले लो को अरबी में शील कहते हैं। तो कहना हो ठीक है यह तुम्हारी है तुम ले लो, अरबी में कह सकते हैं तय्यब हादा अंत अंतशील। तय्यब हादा अंत अंतशील। दोस्तों, अगर यूँ कहना हो तुम रख लो मुझे नहीं चाहिए। तुम रख लो मुझे नहीं चाहिए, अरबी में कह सकते हैं अंत रक्कब अना मा इबगा। अंत रक्कब अना मा इबगा यानी तुम रख लो मुझे नहीं चाहिए। तुम को अरबी में अंत कहते हैं, रखने को अरबी में रक्कब कहते हैं, मुझे को अरबी में अना कहते हैं, नहीं को अरबी में माँ कहते हैं या ला कहते हैं, चाहिए को अरबी में इबगा कहते हैं। तो अगर कहना हो तुम रख लो मुझे नहीं चाहिए तो अरबी में कह सकते हैं अंत रक्कब अना मा इबगा। अंत रक्कब अना मा इबगा। दोस्तों, अगर अरबी में यूँ कहना हो आज मेरी ड्यूटी है मुझे जाने दो। आज मेरी ड्यूटी है मुझे जाने दो, अरबी में कहेंगे फ़ी अल-यौम दवामी। फ़ी अल-यौम दवामी अना रोह। अना रोह। अना रोह का मतलब होता है मुझे जाने दो या मुझे जाना है, मैं जा रहा हूँ, मैं जाऊँगा, ठीक है, या मैं गया। ये सब जगह अना रोह का प्रयोग किया जाता है। तो कहना हो आज मेरी ड्यूटी है मुझे जाने दो, कह सकते हैं फ़ी अल-यौम दवामी अना रोह। दोस्तों, आज को अरबी में अल-यौम कहते हैं, दवाम यानी ड्यूटी को अरबी में दवाम कहते हैं, मेरी ड्यूटी को अरबी में दवामी कहते हैं। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ड्यूटी को अरबी में दवाम कहते हैं और अगर कहना हो मेरी ड्यूटी कहेंगे दवामी। तो कहना हो आज मेरी ड्यूटी है मुझे जाने दो, कह सकते हैं फ़ी अल-यौम दवामी अना रोह। दोस्तों, अगर कहना हो आज शाम को मैं मिलता हूँ। आज शाम को मैं मिलता हूँ, अरबी में कहेंगे अल-यौम मसा अना हस्सल। अल-यौम मसा अना हस्सल। अल-यौम का मतलब आज होता है और शाम को अरबी में मसा कहते हैं।
میں کو عربی میں انا کہتے ہیں، ملتا ہوں کو عربی میں حصل کہیں گے۔ تو کہنا ہو آج شام کو میں ملتا ہوں، عربی میں کہہ سکتے ہیں الیوم مشى انا حصل، الیوم مشى انا حصل، یعنی آج شام کو میں ملتا ہوں۔ دوستوں اگر یوں کہنا ہو دکان کے پاس میرا انتظار کرنا، دکان کے پاس میرا انتظار کرنا، عربی میں کہیں گے غریب محل سوی انتظرنی، غریب محل سوی انتظرنی۔ دکان کو عربی میں محل کہتے ہیں اور پاس کو عربی میں غریب کہتے ہیں، کرنے کو عربی میں سوی کہتے ہیں اور انتظار کو عربی میں انتظار کہتے ہیں۔ میرا انتظار کہنا ہو تو کہیں گے انتظرنی، یعنی میرا انتظار۔ دکان کے پاس میرا انتظار کرنا کہنا ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں غریب محل سوی انتظرنی۔ دوستوں دکان کے پاس، محطے کے پاس، چاہے جہاں بھی آپ کو بتانا ہو، آپ محل کے جگہ پہ کوئی بھی چیز کا، کوئی بھی جگہ کا نام استعمال کر کے بول سکتے ہیں۔ جیسے ہم نے اگزامپل دیا کہ دکان کے پاس میرا انتظار کرنا، تو آپ کہہ سکتے ہیں غریب محل سوی انتظرنی، یعنی دکان کے پاس میرا انتظار کرنا۔ وہیں اگر کہنا ہو گھر کے پاس میرا انتظار کرنا تو کہیں گے غریب بیت سوی انتظرنی، بقالہ کے پاس میرا انتظار کرنا، غریب بقالہ سوی انتظرنی، محطے کے پاس انتظار کرنا، غریب محطہ سوی انتظرنی، اس طریقے سے بول سکتے ہیں۔ دوستوں اگر عربی میں کہنا ہو ٹھیک ہے میں بھی گھر چلتا ہوں، ٹھیک ہے میں بھی گھر چلتا ہوں، عربی میں کہہ سکتے ہیں طیب انا روح بیت، طیب انا روح بیت۔ دوستوں ہم لوگ ہندی بولتے ہیں تو کہتے ہیں اوکے اب میں گھر چلتا ہوں، یا اوکے میں بھی فلاں جگہ جاتا ہوں، یا ٹھیک ہے میں بھی گھر چلتا ہوں، یا کہیں جانا ہوتا ہے تو آدمی کہہ کر کے بتا دیتا ہے کہ ٹھیک ہے، شروع میں کہتا ہے پھر بعد میں کہتا ہے اب میں گھر چلتا ہوں، یا اب میں بازار چلتا ہوں، اب میں ڈیوٹی چلتا ہوں۔ جہاں بھی جانا ہوتا آدمی بتاتا ہے۔ ٹھیک اسی طریقے سے عربی میں بھی بول سکتے ہیں۔ طیب کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک ہے، اوکے، انگلش میں اوکے کہتے ہیں، ہندی یا اردو میں ٹھیک ہے کہتے ہیں، عربی میں طیب کہتے ہیں۔ الان کا مطلب اب یا ابھی ہوتا ہے، میں کو عربی میں انا کہتے ہیں اور جانے کو عربی میں روح کہتے ہیں۔ جیسے جا رہا ہوں کہیں گے رو، جاؤں گا کہیں گے رو، جاؤ گے تو بھی کہیں گے رو، جگہ ٹھیک ہے جتنے بھی الفاظ ایسے آئیں گے سب جگہ رو کا پریوگ کیا جاتا ہے۔ اور گھر کو عربی میں بیت کہتے ہیں یا منزل کہتے ہیں۔ تو آپ چاہیں تو بیت کی جگہ پہ منزل بھی بول سکتے ہیں یا بیت بول سکتے ہیں، جیسے طیب الان انا روح منزل یا طیب الان انا روح بیت، یعنی ٹھیک ہے اب میں بھی گھر چلتا ہوں۔ دوستوں آپ چاہیں تو الان کے جگہ پہ الہین بھی بول سکتے ہیں، جیسے طیب الین انا روح بیت، طیب الہین انا روح منزل، اس طریقے سے بھی بول سکتے ہیں۔ دوستوں اگر عربی میں کہنا ہو میری جان اب میں چلتا ہوں، جیسے ہم کسی سے محبت کرتے ہیں یا کوئی ہمارا دوست ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں جان، ٹھیک ہے، تو کہنا ہو میری جان اب میں چلتا ہوں، عربی میں کہیں گے انا حیا الحین انا یلا، انا حیا، انا کا مطلب میں اور حیا کہتے ہیں جان کو، زندگی کو عربی میں حیا کہتے ہیں، یعنی کسی کو کہتے ہیں نا کہ تم میری زندگی ہو، یعنی تم میری جان ہو، تو عربی میں کہہ سکتے ہیں انا حیا یعنی میری جان، ٹھیک ہے، یا میری زندگی۔ الحین یعنی اب، انا یلا یعنی میں چلتا ہوں، انا کا مطلب میں اور چلنے کو عربی میں یلا کہتے ہیں۔ دوستوں ایک چیز بتا دوں، ایک الفاظ ہوتا ہے نفسی، نفسی کا مطلب بھی ہوتا ہے میری جان، تو اپنی جان کو عربی میں نفسی کہتے ہیں، تو یہاں پہ نفسی کا لفظ پریوگ نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ آدمی کہے گا انا حیا، حیا کا مطلب زندگی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو حیا بھی بول سکتے ہیں، انا حیا الحین انا یلا یعنی میری جان اب میں چلتا ہوں یا میری زندگی۔ آدمی کہتا ہے تم میری زندگی ہو، تو اس لیے یہاں پہ ہم نے حیا کا پریوگ کیا ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتلائیے گا۔ میں نے اس چھوٹے سے ویڈیو میں بہت کچھ جانکاری شامل کیا ہے، اگر آپ پورا ویڈیو دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔